हेलो फ्रेंड्स, ये है आपका अपना चैनल उर्दू प्लैनेट। आज हम इस वीडियो में देखेंगे 10वीं जमात यानी कि क्लास 10 के मजमून सियासियात का पहला सबक, दस्तूर की पेशरफ। आज इस सबक के क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। सवाल नंबर 1, जेल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान को मुकम्मल कीजिए। महाराष्ट्र में मुकामी हुकूमती इदारों में ख़वातीन के लिए डैश नशिस्तें महफूज रखी गई हैं। यहाँ पे हमारे पास 4 ऑप्शन हैं: 25%, 30%, 40% और 50%। सही जवाब है 50%। अगली खाली जगह है, जेल के किस कानून के ज़रिए ख़वातीन को अपनी आज़ादी बरकरार रखने और ज़ाती तरक्की के लिए साज़गार माहौल फराहम किया गया है। यहाँ पे हमें 4 ऑप्शंस दिए गए हैं। सही ऑप्शन है जहेज़ मुखालिफ कानून। अगली खाली जगह है, जमहूरियत की रूह यानी डैश। यहाँ भी हमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं: बालिग राय दही, हुकूमत की लामरकजियत, महफूज नशिस्तों की पॉलिसी, अदालती फैसले। सही जवाब है हुकूमत की लामरकजियत। अगला सवाल है सवाल नंबर 2, दर्ज झेल बयानात सही है या गलत वजूहात के साथ बयान कीजिए। पहला सवाल है, भारतीय जमहूरियत को दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत तस्लीम किया जाता है। जवाब, ये बयान सही है और इसके वजूहात दर्ज झेल हैं। दस्तूर के बालिग राय दही के हक़ को तस्लीम करने की वजह से तमाम बालिग मर्द और औरतों को राय दही का हक़ हासिल हो गया है। भारतीय दस्तूर ने आज़ादी से क़ब्ल की राय दही के वक्त पर लगाई गई सारी बंदिशों को ख़त्म कर दिया है, जिसकी वजह से राय दहिंदों की तादाद बढ़ गई है। इब्तिदाई में राय दही के हक़ के लिए उम्र की हद 21 साल थी, जिसे घटाकर 18 साल कर दिया है। राय दहिंदगान की इतनी तादाद दुनिया के किसी भी जमहूरी मुल्क में नहीं है। अगला सवाल है, हक़ मालूमात की वजह से हुकूमत के कामकाज में राजदारी बढ़ गई है। जवाब है ये बयान गलत है और इसकी वजूहात दर्ज झेल हैं। अच्छी हुकूमत की खुसूसियात शफ़ाफ़ियत और ज़िम्मेदारी होती है। जमहूरियत को मज़ीद मुस्तहकम होने के लिए और शहरों और हुकूमत की बाहमी एतमाद में इजाफ़े के लिए शहरियों को ये मालूम होना चाहिए कि हुकूमत क्या कर रही है। इस तरह हक़ मालूमात की वजह से हुकूमत के कामकाज में राजदारी का अंसर कम हो गया है। सवाल, दस्तूर किसी जिंदा दस्तावेज़ की मानद होता है। जवाब, ये बयान सही है और इसकी वजूहात दर्ज झेल हैं। दस्तूर तहरीरी शक्ल में होने के बावजूद किताब में बंद नहीं है, बल्कि सब पर ज़ाहिर है। बदलते हुए हालात के मुताबिक दस्तूर में तरमीम करने का हक़ पार्लियामेंट को हासिल है। दस्तूर के बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुँचाए बगैर अवाम की ख्वाहिशात पूरी करने के लिए पार्लियामेंट इसमें तरमीम कर सकती है।
اگلا سوال ہے سوال نمبر 4، درج ذیل تصورات کو واضح کیجیے۔ حقوق پر مبنی نقطہ نظر۔ جواب، حقوق پر مبنی نقطہ نظر کو ہم درج ذیل طریقے سے واضح کر سکتے ہیں۔ آزاد بھارت نے جمہوری طرز حکومت کو اختیار کیا۔ ملک میں اس طرز کو مضبوط کرنے، پختہ کرنے کے لیے اختتام میں آنے والی ہر حکومت نے کوشش کی۔ جمہوری ملک بنانے کے لیے حکومتوں کا اصلاح کرتے ہوئے شہریوں کو محض استفادہ کنندگان کی حیثیت سے دیکھنے کا نقطہ نظر تھا۔ 2000 کے بعد کے زمانے میں اصلاحات کو شہریوں کے حق کے طور پر دیکھا جانے لگا۔ اس وجہ سے معلومات، تعلیم و تحفظ غذا قانون صرف اس لیے نہیں بنایا گیا کہ شہریوں کو اس کے فائدہ حاصل ہوگا، بلکہ انہیں شہریوں کا حق تسلیم کیا گیا۔ سوال، حق معلومات۔ حق معلومات کو ہم درج ذیل طریقے سے واضح کر سکتے ہیں۔ حکومت کے کیے گئے کاموں کی معلومات عوام کو حاصل ہو، حکومت اور عوام کے درمیان تعلقات استوار ہوں اور باہمی اعتماد میں اضافہ ہو۔ اس لیے 2005 میں حکومت نے شہریوں کو معلومات کا حق دیا۔ معلومات کے حق کی وجہ سے جمہوریت اور شہریوں کے حقوق مضبوط ہوئے ہیں۔ حکومت کے کام کاج میں شفافیت آنے اور حکومت عوام کے سامنے ذمہ دار ہے، اس حق کی وجہ سے حکومت کو یہ احساس ہوتا ہے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 5، درج ذیل سوالوں کے جواب لکھیے۔ سوال، رائے دہندوں کی عمر 21 سال سے گھٹا کر 18 سال کرنے کے کیا اثرات ہوئے؟ رائے دہندوں کی عمر 21 سال سے گھٹا کر 18 سال کرنے کے اثرات درج ذیل ہیں۔ نوجوان طبقے کو سیاسی حق جلد حاصل ہو گیا۔ نوجوان طبقے کو یہ فیصلہ کرنے کا اختیار مل گیا کہ ان کے نمائندے کیسے ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ غیر نمائندہ نوجوانوں کو سیاسی عمل کے ذریعے ادب اور شعور سے متعلق ہوشیار ہونے کا موقع ملا۔ اس فیصلے کی وجہ سے بھارتی جمہوریت زیادہ پختہ ہو گئی۔ اس وجہ سے بھارتی جمہوریت کی وسعت میں اضافہ ہو گیا اور یہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت بن گئی۔ سوال نمبر 2، سماجی انصاف قائم کرنے سے کیا مراد ہے؟ جواب، سماجی انصاف قائم کرنے سے درج ذیل مراد ہے سب لوگوں کو ترقی کے مساوی مواقع دینا، انسان کی حیثیت سے سب کا درجہ مادی ماننا اور اس کے لحاظ سے پالیسیاں بنانا۔ جن سماجی امور اور خیالات کی وجہ سے افراد یا بعض انسانی گروہوں کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے، ان امور اور خیالات کو ختم کرنا۔ ذات، مذہب، زبان، جنس، نسل، جائے پیدائش، دولت وغیرہ پر مبنی اعلیٰ اور ادنا کا بھید بھاؤ کرتے ہوئے مساوی سلوک کرنا۔ فرینڈز، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھے لگتے ہیں تو ویڈیوز کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہماری ویڈیوز کو اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور سے شیئر کیجیے۔ سوال، عدالت کے کن فیصلوں کی وجہ سے خواتین کی عزت اور وقار کا تحفظ ہوا ہے؟ جواب، عدالت کے درج ذیل فیصلوں کی وجہ سے خواتین کی عزت اور وقار کا تحفظ ہوا ہے۔ مردوں کو طلاق شدہ عورتوں کو نان و نفقہ ادا کرنے کا فیصلہ، کام کے لیے عورتوں کو مردوں کے برابر تنخواہ دینے کا فیصلہ، باپ کی جائیداد میں شادی شدہ بیٹیوں کا مساوی حصے کا فیصلہ، تمام عبادت گاہوں میں عورتوں کو داخل ہونے کی آزادی کا فیصلہ، خواتین کو بااختیار بنانے کی ہدایت میں گھریلو تشدد کے خلاف قانون بنانے کا فیصلہ بہت اہم ہے۔
تو فرینڈس آج ہم نے سبق نمبر 1 کے سوالات جوابات کو حل کیا ہے۔ اسی طرح اور بھی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے، جس سے آپ کو ہمارے آنے والے سبھی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں گی۔ ویڈیوز کو لائک کیجیے گا، اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔